أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فزكفيكهم الله وهو السميع العليم صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون يهودي موسى عليه السلام كما ماننے والے تھے اور نصرانی عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو ماننے والے تھے. دونوں جماعتیں کہتی تھیں کہ ہم ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو مانتے ہیں, ابراہیم کے متبع ہیں. تو اللہ سبحانہ و تعالی نے اس آیت شریفہ میں ان سے فرمایا, اگر تم ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے ماننے والے ہو تو پھر یہ کیوں کہتے ہو کہ یہودی ہو جاؤ نصرانی ہو جاؤ؟ تمہیں تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے اتباع کرنے میں کہنا چاہیے ابراہیمی ہو جاؤ, اور تم کہہ رہے ہو یہودی ہو جاؤ نصرانی ہو جاؤ. ایسا ماننا کوئی ماننا نہیں ہے. ماننا اگر ہے تو یہ ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کے ماننے والے بننا ہے, تو یہ بھی کہنا ہے ہم ابراہیمی ہیں, نہ ہم یہودی ہیں نہ ہم نصرانی ہیں. اور یہ کہو کہ ہم ابراہیم علیہ السلام کی شریعت کے اتباع کرنے والے ہیں. اور کہا انہوں نے ہو جاؤ یہودی, دوسروں کو بھی یہودی بنانا چاہتے تھے, اور ہو جاؤ نصرانی تہتدو تم راہ راست پر آ جاؤ گے. آپ کہہ دیجئے ان سے بل ملت ابراہیم حنیفہ کہ ہم تو ابراہیم علیہ السلام کی شریعت کا اتباع کرنے والے ہیں. جو سارے مذاہب باطلہ کو چھوڑ کر مذہب حق کو ماننے والے تھے ہم ان کا اتباع کرنے والے ہیں. وما کان من المشرکین, اور ابراہیم علیہ السلام مشرک نہیں تھے. تم تو مشرک ہو. یہودی حضرت عزیر علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا کہتے تھے کہ عزیر اللہ کے بیٹے ہیں. نصرانی عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا کہتے تھے. تو اللہ سبحانہ وتعالی فرما رہے ہیں تم تو مشرک ہو, ابراہیم علیہ السلام کے ماننے والے ہوتے تو تم مشرک نہ ہوتے. ابراہیم علیہ السلام مشرک نہیں تھے, تم مشرک بن گئے. ابراہیم کہ ماننے والے ہوتے تو مشرک نہ ہوتے. عزیر کو بیٹا کہہ رہے ہو اور عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا کہہ رہے ہو, یہ شرک ہے. ابراہیم علیہ السلام مشرک نہیں تھے, اور نہیں تھے ابراہیم علیہ السلام مشرکین میں سے, بلکہ کیا کہو آمنا باللہ. ہمیں بھی خطاب ہے, ہم کیا کہیں؟ ہم اللہ پر ایمان لائے, ہم اللہ پر ایمان لائے, اور ان چیزوں پر ایمان لائے جو اللہ نے ہمارے طرف نازل کی ہیں, اور جو پہلے انبیاء پر نازل کی ہم ان پر بھی ایمان لا رہے ہیں. ہم یہی کہنا ہے, ہم کہیں گے انشاءاللہ ہم نبی کی باتوں پر بھی ایمان لا رہے ہیں, اور انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام میں سابقین پر جو اللہ نے نازل کیا ان پر بھی ہم ایمان رکھتے ہیں. ابراہیم پر نازل کیا, اسماعیل پر نازل کیا, یعقوب پر نازل کیا, اسحاق پر نازل کیا, ان کی اولادوں پر نازل, ہم سب چیزوں پر ایمان رکھتے ہیں. کہیے آپ, کہو ہم ایمان لائے اللہ پر ان چیزوں پر جو نازل کی گئی ہماری طرف. ہمارے طرف کیا نازل کیا گیا؟ قرآن مقدس. اور ان چیزوں پر ایمان لائے جو نازل کی گئی ابراہیم اسماعیل اسحاق اور یعقوب اور ان کے اولاد کی طرف. اور ان چیزوں پر بھی ایمان لائے جو دیا گیا موسیٰ کو اور عیسیٰ کو. موسیٰ علیہ السلام کو تورات دی گئی, عیسیٰ علیہ السلام کو انجیل دی گئی. اور ماؤتی نبی, ان چیزوں پر بھی ایمان رکھتے ہیں جو نبیوں کو دیا گیا ان کے پروردگار کی طرف سے. ہم
ان کے درمیان تفریق نہیں کرتے کہ ہم فلاں پر ایمان رکھتے ہیں فلاں پر نہیں رکھتے، ہم تو ساروں پر ایمان رکھتے ہیں، ہے نا؟ ہم مومن جب بنیں گے ہر نبی پر ایمان رکھیں. کوئی آدمی کہے کہ میں نوح علیہ السلام پر ایمان نہیں رکھتا، محمد پر ایمان رکھتا، وہ مومن نہیں ہے. کوئی کہے ابراہیم پر ایمان نہیں رکھتا، محمد پر ایمان رکھتا، وہ بھی مومن نہیں. مومن وہی ہے جو محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کے ساتھ ساتھ سارے نبی پر ایمان لانے والا ہو. اللہ ہمیں ایسے ہی بنا دے. ہم تفریق نہیں کرتے ان میں سے کسی کے درمیان، ونحن لہ مسلمون، ہم انہی کی فرمانبرداری کرنے والے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی فرمانبرداری کرنے والے ہیں. فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ، اس آیت شریفہ میں ایک اہم بات بیان کی گئی ہے. ان سے کہا جا رہا ہے، یہودیوں سے، نصرانیوں سے، مشرکین سے، اگر یہ صحابہ جیسا ایمان لے آتے تو راہ راست پر آ جاتے. صحابہ جیسا ایمان لائے ہیں ویسا اگر یہ لوگ ایمان لے آتے تو یہ راہ راست پر ہو جاتے. تو بھائی، ہمارے لیے معیار ایمان کا، اعمال کا صحابہ ہیں. ایمان بھی ہم صحابہ جیسا لائیں اور اعمال بھی ہم صحابہ کی طرح کریں گے تو انشاءاللہ ہم ہدایت پر ہوں گے. اگر صحابہ کرام کے جیسا ہمارا ایمان نہ ہو، صحابہ کرام جیسے ہمارے اعمال نہ ہو، تو ہمارا ایمان نہیں ہے، راہ راست پر نہیں آ سکتے. کوئی بھی آدمی راہ راست پر نہیں آ سکتا جب تک کہ صحابہ جیسے ایمان نہ ہو اس کا اور صحابہ جیسے اس کے اعمال نہ ہو. اللہ ہمیں صحابہ جیسے ایمان نصیب فرمائے اور صحابہ جیسے اعمال کرنے کے اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ ایک صحابی ہیں. پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم انہی کے گھر میں اترے ہیں، انہی کے گھر میں آپ کا قیام ہوا ہے، میزبان ہے سب سے پہلے آپ کے. ان کے دو مکان تھے، اوپر نیچے. انہوں نے سوچا کہ میرے آقا کو اوپر چڑھنے اترنے میں تکلیف ہوگی، آپ کو نیچے کا حصہ دے دیا اور اپنا اوپر چلے گئے. رات میں خیال آیا کہ میرے محبوب نیچے اور میں اوپر، یہ کیسے ہوگا؟ میرے پیر آپ کے سر کے اوپر آئیں گے، میرے پیر آپ کے ٹانگوں کے سر کے مقابل میں آ جائیں گے. بیچارے ساری رات دیوار سے چمٹے رہے، چمٹے بیٹھے رہے. پانی گر گیا چھت پر، کہیں ایسا نہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم پر پانی ٹپک جائے اور آپ کو تکلیف، پگڑی اتاری، پانی کو اس میں جذب کر لیا. یہ محبت تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے. صبح ہوئی یا خدمت اقتدار حاضر عرض کیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نیچے رہوں گا، آپ وہ تشریف لے جائیں. میں برداشت نہیں کر سکا یہ بات کہ میں اوپر رہوں اور میرے آقا نیچے رہے، میں اسے برداشت نہیں کر سکے. آپ اوپر تشریف لے جائیں، میں نیچے رہوں. اتنی محبت تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان سے اور ان کو بھی آپ سے کہ جب آپ کے یہاں کوئی کھانا آتا تھا، کوئی چیز آتی تھی، وہ آپ ابو ایوب کے یہاں بھیج دیتے تھے. اور ابو ایوب کتنی محبت تھی کہ جہاں سے آپ نے توڑا ہوتا تھا، لقمہ لگایا ہوتا تو وہیں آپ کی انگلیاں جہاں لگی ہوتی وہیں سے توڑتے تھے لقمہ. ایسی محبت تھی کہ میرے آقا کی یہاں انگلیاں لگی ہیں وہیں سے لقمہ توڑا. لقمہ کا مطلب، ہاں بھائی، بریانی نہیں ہوتی تھی، مکوروے نہیں ہوتے، وہاں تو جو کی روٹی ہوتی تھی. شیخ رحمۃ اللہ علیہ نے پوچھ لیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم میٹھے سے شروع کرتے تھے یا نمکین سے شروع کرتے تھے؟ شیخ یونس علیہ الرحمٰن نے جواب دیا، بھائی وہاں دو کھانے جمع کب ہوتے تھے؟ میٹھا نمکین کا شروع کرنا تو جب ہوگا جب دونوں بھی چیزیں ہوں، میٹھا بھی ہو نمکین بھی، تبھی آدمی سوچے گا کیسے شروع کرتے تھے آپ. وہاں دو کھانے جمع نہیں ہوتے تھے، میٹھا ہے تو نمکین نہیں، نمکین ہے تو میٹھا نہیں ہے. تو جہاں سے انہوں نے انگلی تو لگائی ہوتی تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم، وہیں سے وہ بھی انگلی لگاتے تھے. یہ تھا صحابہ کرام کا عمل. ایک مرتبہ پورا کھانا بھیج دیا ابو ایوب کے یہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، گھبرا گئے ابو ایوب کہ آج مجھے اپنے جھوٹے سے محروم کر دیا، آپ نے اس میں سے کھایا نہیں کچھ. خدمت اقدس میں حاضر عرض کیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے مجھے اپنے جھوٹے سے محروم کر دیا آج. آپ نے ارشاد فرمایا، اے ابو ایوب، جس کھانے میں کچا لہسن پیاز ہوتا ہم اس کو نہیں کھایا کرتے، جس کھانے میں کچا لہسن یا پیاز ہوتا ہے اس کو کھانے نہیں کھایا کرتے. وہ کیا کہہ رہے ہیں، کیسے عاشق تھے صحابہ. عرض کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جس چیز کو آپ ناپسند جان رہے ہیں میں بھی آج سے اس کو ناپسند کرتا ہوں، میں بھی آج سے کچا لہسن یا پیاز نہیں کھاؤں گا. اللہ ہمارے اندر بھی جذبہ تھوڑا سا پیدا فرما دے اور ہمیں بھی اپنے نبی کی محبت عطا فرما دے. اپنے نبی کی محبت کی بھیک مانگی جائے، اللہ بلّہ کی محبت کی بھیک مانگی جائے، اللہ کی رضا کی بھیک مانگی جائے. اللہ دیں گے بھائی. اگر کسی کے یہاں آدمی بار بار مانگتا رہتا ہے، مانگتا رہتا ہے، دروازہ چھوڑتا ہی نہیں، وہ کھولوا تو جب تک بجاتا رہے گا کھلے گا نہیں دروازہ. بولو
آپ بھی دو بار مارے تین بار مارے گھنٹوں کھڑے رہے دو گھنٹے کھڑے بہرا کھولے گا وہ اندر سے کبھی تو کھولے گا. تو جب اللہ کو کہتے رہیں گے اللہ ہمیں محبت دے دے اپنی, ہمیں اپنے رسول کی محبت دے دے, اپنی رضا دے دے, کیوں نہیں اللہ ہمیں دیں گے. جب دنیا کا انسان جو انتہائی کمزور درجے کا آدمی ہے, کچھ بھی اس کے پاس نہیں ہے, وہ ہمیں دے رہا ہے, ہمارا اللہ تو اکرم الاکرم ہے, سارے خزانے کس کے پاس ہیں؟ اللہ, وہ کیوں نہیں ہمیں دے گا؟ اس لیے بزرگ اللہ سے اس کی رضا مانگو, اس کی محبت مانگو, اپنے نبی کی محبت مانگو. تو انہوں نے پیاز کھانا چھوڑ دیا ہے, جب سے ہم نے حدیث سنی تھی ہم نے بھی چھوڑ رکھا ہے الحمدللہ. ہم بھی کچا پیاز نہیں کھاتے, سلاد میں اگر کچا پیاز ہوتا ہے ہماری دشمنی ہے اس سے. اللہ اس کو باقی رکھے, ہم سب میں جذبہ پیدا فرما دیا. تو بھائی ہمارے ایمان کے لیے ہمارے صحابہ نبی کے صحابہ معیار, ہمارے ترازو ہیں وہ, ہمارے اعمال کے لیے ہمارے نبی کے صحابہ ترازو ہیں. جیسے عمل ان کے ہوں گے ہمارے عمل اگر ہیں ایسے تو ہمارے عمل مقبول ہوں گے, ہمارا عمل ان کے عمل کے خلاف ہوگا تو کوئی عمل ہمارا مقبول نہیں ہوگا. پس اگر یہ لوگ ایمان لائے اس چیز کے مس پر جس پر تم ایمان لائے, فقد اہتدوا, تو ہدایت یافتہ ہو جائیں گے. اور اعراض اور اگر یہ اعراض کریں پس یہ ضد میں, فإنما هم في شقاق, یہ کہہ میں ضد میں, ساتھ بات جانتے ساری ہے لیکن ضدی بنے میں ایمان بھرے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم پر نہیں لا رہے ہیں. پس اور اگر یہ اعراض کریں فإنما هم في شقاق, پس یہ لوگ ضد میں ہیں, ہٹ درمی میں ہیں. فسیکفی بڑا قیمتی آیت ہے, فسیکفی کا اللہ عثم العلیم, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے فرما دیا آپ کی کچھ بال بھی کا نہیں کر سکتے, اللہ ان کو آپ کی طرف سے کافی ہو جائے گا, آپ گھبرائیں نہیں, آپ کا کوئی بال بھی کا نہیں کر سکتے, اللہ ان کو آپ کی طرف سے کافی ہو جائے گا. اگر کوئی کسی کی دشمنی کو دشمنی بھیجا کر رہا آپ سے, یا تشریف کا ورد شروع کرو وہ ٹھیک ہو جائے گا خود بخود. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ کا آخری وقت ہے, بیوی سے کہا آج میرا آخری وقت ہے, بیوی نے کہا نہیں نہیں, حضرت کے خلاف ہو گئے لوگ مدینہ منورہ میں مکان میں بند کر دیا آپ کو, قرآن کریم پڑھ رہے ہیں, بیوی سے کہا آج میرا آخری, نہیں نہیں, فرمایا ابھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خواب میں تشریف لائے, فرمایا عثمان اگر چاہ تو تمہاری مدد کی جائے, اور نہیں تو آج ہمارے پاس آ جائے, افطار ہمارے پاس کر دینا, روزہ تھے. خام میں عرض کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, بس میرا تو آپ کے پاس ہی آنے کو جی چاہتا ہے, میرا تو بس آپ کے پاس ہی آنے کو جی چاہتا ہے. چنانچہ وہ لوگ داخل ہوئے جو آپ کے خلاف ہو رہے تھے, آپ گھر کا محاصرہ کیے ہوئے تھے, داخل ہوئے گھر میں, ایک شخص داڑھی پکڑی, اس نے کہا رہے تھے ربا میری داڑھی کی قدر, میری داڑھی پکڑ رہا ہے, وہ تو چھوڑ کے علیحدہ ہو گئے. حضرت کی اہلی آپ کو چھوڑانے میں لگی مگر ان کی بھی انگلی شہید کر دی, شہید کر دیا. تو خون کے قطر حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آیت کریمہ پر پڑے, فسیکفیکم اللہ وسمی العلیم, قدرتن اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے خون کے قطرے آیت شریفہ پڑے, مطلب یہ آیت شریفہ کا اللہ تیری طرف سے ان کو کافی ہو جائے گا, تم بدلہ لے لینے کی ضرورت نہیں, اللہ کیا کرے گا خود بدلہ لے لے گا. اللہ جس کا بدلہ لے, جس کی طرف سے بدلہ لے اللہ سبحانہ و تعالیٰ لے, اس کا کیا ہی انجام ہوگا. تو اگر کوئی دشمنی کرائے سعادت شریفہ کا ورد بنا لے تو سب دشمنیاں اس کی ختم ہوتی چلی جائیں, وہ سمیع العلیم, وہ سننے والا ہے جاننے والا. صبغۃ اللہ, نصرانیوں میں ایک رسم آج بھی ہے پہلے بھی تھی, جب ان کے یہاں کوئی بچہ پیدا ہوتا تھا ایک رنگ ہوتا تھا کیا پیلا, حوض بنائے رہتے تھے اس میں رنگ پیلا ہوتا تھا, اس میں اس کو غوطہ دیتے تھے اور کہتے پکا نصرانی ہو گیا. اب یہ کوئی نصرانی بنتا تو اس کو بھی اس میں نہلاتے اور کہتے یہ پکا نصرانی بنے گا, رنگ اس پر ہمارا جو چڑھ گیا اترے گا نہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کیا کہہ رہے ہو, انہیں کہو اللہ کے رنگ میں رنگ جاؤ, کیا پیلے رنگ میں رنگ رہے ہو, اللہ کے رنگ میں رنگ جاؤ, یہی رنگ اصل ہے. اللہ کے رنگ سے اچھا رنگ کون سا ہو سکتا ہے؟ اور رنگ میں رنگنے والا وہی ہوگا جہاں اللہ کی بات آ جائے, اس کے محبوب کی بات آ جائے, بس وہیں اپنا قدم روک دے, وہ بس اس کے خلاف چلنا ہے. اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. ہمارے اللہ کا حکم آ گیا کہ نماز کا ٹائم ہے, ہمارے لاکھوں روپے کا فائدہ ہو رہا ہے اگر ہم جماعت کی نماز چھوڑتے ہیں, ہمیں کیا کرنا بھائی, جماعت کی نماز چھوڑیں گے لاکھوں روپے پائیں گے, بولو جماعت کی نماز پڑھیں, یہ ہے اللہ کے رنگ میں رنگنا. اللہ کے رنگ میں رنگ جاؤ, اور کون زیادہ اچھا ہے اللہ سے رنگ کے اعتبار سے, ہم اسی کی بات کرنے والے ہیں, اللہ کی بات کرنے والے ہیں.
اللہ فرما رہے ہیں کہ ان سے کہہ دو وَلَنَا عَمَالُنَا وَلَكُمْ عَمَالُكُمْ وَنَحْنُ لَهُ مُخْلِصُونَ، ہمارے لیے ہمارے اعمال ہیں، تمہارے لیے تمہارے اعمال، اور ہم اسی کی فرما برداری کرنے والے ہیں، اسی کے سامنے جھکنے والے ہیں، اسی کی رضا چاہنے والے ہیں۔ یہ کہتے تھے کہ ابراہیم تو یہودی تھے، اسماعیل یہودی تھے، اسحاق یہودی تھے، یعقوب یہودی تھے۔ اللہ فرما رہے پوچھو ان سے، یہ زیادہ جانتے؟ اللہ زیادہ جانتا۔ کہہ رہے ہیں یہودی تھے ابراہیم، اسماعیل یہودی تھے، یعقوب یہودی تھے، اللہ زیادہ جانتے، یہ زیادہ جانتے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہتے ہیں کہ نہیں، نہ ابراہیم یہودی تھے، نہ اسماعیل یہودی تھے، نہ اسحاق یہودی تھے، اور نہ یعقوب یہودی تھے، وہ تو دین حق کے ماننے والے تھے۔ کیا تم کہتے ہو کہ بے شک ابراہیم اور اسماعیل اور اسحاق اور یعقوب اور ان کی اولادیں تھے یہودی یا نصرانی؟ بالکل غلط ہے۔ کہہ دیے آپ، کیا تم زیادہ جانتے ہو؟ اللہ زیادہ جانتا ہے، اور کون زیادہ ظالم شخص؟ ہاں، اللہ آگے فرما رہے ہیں، بات اس طرح کی کر رہے ہو کہ یہودی تھے تمہارے پاس، اللہ کی طرف سے یہ پیغام آیا ہوا ہے کہ نبی آخری زمان آنے والے ہیں، ان کی تمہیں اتباع بھی کرنی ہے، اور ان کی طرف سے لوگوں کو بتانا بھی ہے کہ نبی آخری زمان ہے، گواہی دینی ان کے بارے میں، نبی آخری زمان ہے، تم اسے گواہی کو چھپاوے ہو، تم اسے بڑا ظالم کون ہوگا؟ محمد عربی ہمارے نبی آخری آنے والے ہیں، اور انہیں کہا گیا تھا کہ جب محمد عربی آ جائے ان کا تبھی اتباع بھی کرنا ہے، اور ان کے بارے میں اعلان بھی کرنا ہے کہ یہ نبی آخری زمان ہے، مگر تم نے نہ اتباع کیا نہ اعلان کیا، بلکہ ان کی مخالفت پر اتر آئے، تم اسے بڑا ظالم کون ہو سکتا ہے؟ اور کون زیادہ ظالم ہے اس شخص سے اس چھپائے گواہی کو جو اس کے پاس ہے اللہ کی طرف سے؟ اللہ غافل ان باتوں سے تم کر رہے ہو، اللہ غافل ان باتوں سے جو تم کر رہے ہو۔ ہمارے سارے اعمال سے خبر رکھ رہا نہیں ہمارا اللہ؟ ٹائم زیادہ نہیں لیتا ہوں میں، ہمارے ساتھ اللہ کے سی بی آئی لگے ہوئے ہیں، فرشتے لکھ رہے ہیں ہمارے اعمال، نیکی لکھنے والا فرشتہ ادھر ہے، برائی لکھنے والا فرشتہ ادھر ہے، وہ ساری چیز لکھ رہے ہیں، کوئی بول نہیں رہے۔ وہ پھر یہ زمین جس پر ہم بیٹھے ہوئے دین کی بات سن رہے کر رہے ہیں، یہ زمین ہمارے عمل لکھ رہی ہے، کیچ کر رہی ہے، پکڑ رہی ہے۔ پھر ہمارے جسم کے ٹکڑے، یہ ہمارے اعمال کیچ کر رہے ہیں، ہاتھ ہمارے عمل کیچ، زبان کیچ کر رہی ہے، آنکھیں ہماری، ہر چیز ہمارے اعمال کو کیچ کر رہی ہے، پکڑ رہی ہے۔ جس طریقے سے ویڈیو بنتی ہے، ویڈیو بنتی ہے اور ویڈیو میں ساری چیز محفوظ ہو جاتی ہے، ایسے ہی ہمارے گناہ زمین نے محفوظ کر رکھے ہیں، نیکیاں زمین نے محفوظ کر رکھی ہیں، ہمارے جسم کے ٹکڑوں نے محفوظ کر رکھی ہیں، نیکیاں بھی گناہ بھی، اور فرشتے نے محفوظ کر رکھی ہے۔ اور اگر ڈیلیٹ کرنا چاہے ہو جائے گی؟ نہیں، ڈیلیٹ بولو، ہو جاتی ڈیلیٹ؟ کئی مہینے لگتے ہیں، ایک سیکنڈ لگتا ہوگا، ایک دو سیکنڈ لگے، ساری ویڈیو بنی ختم ہو جائے گی منٹوں سیکنڈوں میں۔ ایسی ہماری جو گناہوں کی ویڈیو تیار کر رکھی ہے پوری زندگی کی، 70 سال ہماری عمر ہو جائے، 80 سال عمر ہو جائے، 100 سال عمر ہو جائے، منٹوں میں ویڈیو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ختم کر دیں گے۔ وہی تو ویڈیو ختم کرنے کا طریقہ سنیں گے، سوئیں گے بھائی، ہیں؟ ہاں سنو، مختصر سی بات ہے، لمبا چوڑا کوئی کام نہیں۔ ایک تو جو گناہ سے ہو اس پر شرمندہ ہو جائے، یا اللہ میں جو گناہ ہوا بس میں ہی جانتا ہوں، بس یا اللہ مجھے جتنی شرمندگی، پھر اللہ کے سامنے شرمندہ ہو جائے، بس کوئی لمبا کام تھوڑی ہے۔ کہا آپ ہزاروں کے مجمع میں بیٹھے ہوں، شرمندہ ہو جاؤ، بات لمبی ہوتی چلی جا رہی ہے۔ موسیٰ علیہ السلام بارش کے لیے نکلے، اللہ بارش دے دے، دعا مانگی قبول ہی نہیں ہوئی، اگلے دن پھر آیا، پھر بارش کی دعا قبول ہی نہیں، تیس دن پھر آیا، قبول دعا مانگی قبول ہی نہیں ہو رہی، اللہ سے عرض کیا اللہ دعا مانگ رہا ہوں قبول نہیں ہو رہی۔ اللہ نے فرمایا تیری جماعت میں کہ میرا بندہ ایسا ہے، اس کی نحوست سے بارش نہیں ہو رہی، وہ اگر نکل جائے بارش ہو جائے گی، دعا قبول کر لیں گے ہم۔ موسیٰ علیہ السلام نے اعلان کیا جو ایسا بے شرم ہے جس کی وجہ سے نحوست سے بارش باہر نکل جائے، نکلا کوئی نہیں، بارش شروع ہو گئی، نکلا بھی کوئی نہیں اور بارش شروع ہو گئی۔ عرض کیا اللہ آپ فرما رہے تھے تیری جماعت میں بندہ ایسا ہے جو اس کی نحوست سے دعا قبول نہیں ہو رہی، ہاں بارش شروع ہو گئی، کہ موسیٰ میرے بندے نے اس سے مجھ سے صلح کر لی ہے، میرے بندے نے مجھ سے صلح، اب اس کی برکت سے بارش دی جا رہی ہے تمہیں، اس نے توبہ کر لی، ان منٹوں میں تو توبہ میں کوئی دیر نہیں لگتی۔ پہلا عمل کیا بتایا؟ شرمندہ ہو جائیں، دوسرے آئندہ نہ کرنے کا پکا ارادہ کر لیں، کوئی ہے لمبا کام کچھ بھی نہیں، جس وقت توبہ کریں گناہ نہ کر رہے، تینوں کام جو ہو جائیں گے تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ قبول کر لیں گے، اور ساری ویڈیو جو زمین نے کیچ کر رکھی ہے، ہمارے جسم کے ٹکڑوں نے بنا رکھی ہے، اور اس میں سب ختم ہو جائے گی۔ پھر موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا اللہ تیرے اس بندے کی صورت دیکھنا چاہتا ہوں جس سے ہم بارش ملے،
کہا ہے موسیٰ جب تک ہم سے دور رہا ہم نے اس کے راز کو کسی پر ظاہر نہیں کیا، آج ہم سے قریب ہو گیا اس کے راز کو ہم ظاہر کر دیں گے، ایسا نہیں ہوگا۔ اللہ ہمارا کتنا ستار العیوب ہے، اللہ ہمارے گناہوں کی پردہ پوشی کر رہا ہے۔ یہ وہ ایک امت ہے جو گزر گئی، یہ فخر کرتے ہمارے باپ دادا نبی تھے، یہودی نصرانی ہمارے باپ دادا، اللہ ہمارے یہ تو امت تھی گزر گئی، وہ چلے گئے۔ ان کے لیے وہ ہے جو انہوں نے کیا، تمہارے لیے جو تم کرو گے، اور تم سوال نہیں کیے جاؤ گے ان چیزوں کے بارے میں جو انہوں نے کر رہے تھے۔ اللہ جو باتیں کہیں عمل کی تو